آج قدر محترم نقیب ملت الحاج بحر شیر اسد الدین اویسی صاحب کی ہدایت کے اوپر رنگا ریڈی آڈیو میڈم چندر کلا میڈم سے ہم ملے, میں اور ہمارے ایریا کارپوریٹر جناب نواز الدین احمد صاحب اور ہمارے شمش آباد منڈل کے صدر شکور صاحب اور گنڈی پیٹ منڈل کے صدر جناب مختار صاحب. خاص طور پہ ایک 8-10 دن سے ناٹ سنگھی ہائی اسکول کے پیچھے جو 2 ایکڑ گورنمنٹ لینڈ ہے, وہ لینڈ گورنمنٹ کی لینڈ ہے جو کہ گراما گنڈم ملک کے گورنمنٹ کے ریکارڈ میں ہے, تو اس کے اوپر ناجائز لوگ 10 دن سے جے سی پیاں لگا کر پورا کام کر رہے ہیں. مقامی رکن اسمبلی اس میں انوالو ہے اور دو سرپنچ ہے, دو سرپنچ اس میں انوالو رہ کے یہ کام کر رہے ہیں. میں صدر محترم کی ہدایت کے اوپر آج سے 4 دن پہلے ریاستی وزیر سبیتا اندر ریڈی میڈم سے بھی میں ملا اور صدر محترم کی ہدایت کے اوپر کلکٹر رنگا ریڈی صاحب سے بھی میں ملا جا کر. آج یہاں پر یہ کھلے عام گورنمنٹ زمین کے اوپر لینڈ گرابنگ ہو رہی ہے, کوئی اس کے پرسان حال نہیں ہے. پھر آج کلکٹر صاحب سے ہماری بات ہوئی صدر محترم کی ہدایت کے اوپر, پھر میں آڈیو میڈم کا نایا ابھی آڈیو میڈم سے ہم بات کریں اور میڈم بولے امیڈیٹلی ہم یہ کام رکیں گے کہ گورنمنٹ لینڈ ہے بول کے بولے. آج سے 4 مہینے پہلے بھی وہاں پر بلو شیٹس لگا دیے گئے تھے رمضان میں, میں فوری صدر محترم کی ہدایت کے اوپر وہاں پر گیا. دوسرے دن ہی پورے بلو شیٹ ڈیمالش کر کے توڑ کے گورنمنٹ لائن بول کے بورڈ بھی لگا دیے تھے. آج یہاں پہ اتنا مقامی رکن اسمبلی کی ایسی لائن گرابنگ ہو گئی ہے, گورنمنٹ لائنوں کو بھی نہیں چھوڑ رہے ہیں, جو کہ پرائیویٹ لائنوں کو تو کر رہے اب گورنمنٹ لائن کو بھی نہیں چھوڑ رہے. اس کے اوپر ہم صدر محترم کی ہدایت کے اوپر سخت سے سخت اس کا احتجاج کریں گے اور یہ کام جب تک نہیں رکے گا اور یہاں پر گورنمنٹ کا جیسا کہ اسکول کے پیچھے لائن ہے کہ گورنمنٹ اس پہ اپنے انڈر میں لینا, یہ لائن لے کے پھر سے گورنمنٹ لائن کے بورڈ لگانا, لگائے تک مجلس اتحاد المسلمین خاموش نہیں بیٹھیں گے. ابھی آڈیو میڈم بات کرے ہیں, بات کر کے پھر بلدیا کمشنر نارسنگھی کے سنیواس صاحب سے بھی بات کر کے امیڈیٹلی وہ کام رکائیے, رکا کر وہاں پر باؤنڈری وال اٹھانے لگا کے آپ کے انڈر میں وہ لائن کو لے بولے, وہ بھی کام کے لیے ابھی میڈم بولے. اور ایک نارسنگھی میں گنڈی پیٹ منڈل میں 205 سروے نمبر پہ بھی ناجائز قبضے جو ہو رہے ہیں گورنمنٹ لائن کے اوپر, اس تعلق سے بھی میڈم کو ہم بتائے. میڈم بولے ہیں کہ وہ بھی ہم اس کو بھی رکائیں گے اور ڈیمالش کریں گے بول کے. اور خاص طور پہ شمش آباد منڈل کے جو حمید اللہ نگر ہے اور سروے نمبر 445 پوچما گڈھا ہے, اس کا وقف بورڈ کے ساتھ جوائنٹ سروے کے لیے ابھی میڈم سے بات کیے ہیں, وہ بھی ڈیٹ فکس کرنے کے لیے اور کنسرن ہمارے ایریا کے صدر کے ساتھ ایم آر او صاحب کے ساتھ بیٹھ کے وہ بھی ڈیٹ فکس کر رہے ہیں. اور ویسی اپنے عطاپور بڑی مسجد کے تعلق سے بھی جو کہ 7 ایکڑ 10 گھنٹے جو وقف بورڈ کی زمین ہے, اس کے لیے مجلس اتحاد المسلمین رات اور دن وقف بورڈ اور ریونیو میں پھر رہی ہے, جو کہ اس کا ریکارڈ ریونیو ریکارڈ میں نہیں ہے, اس میں درج کرانے کے لیے جوائنٹ سروے کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں, الحمدللہ وہ بھی کام چل رہا ہے. دوسرا گنڈی پیٹ منڈل کے اندر وقف بورڈ لائن میں ایک موٹیشن کرنے کا ہے, دو موٹیشن کرنے کا ہے, وہ بھی ہمارے مختار صاحب اور ہم وہ بھی میڈم کو بتائیں, وہ بھی کام چل رہا ہے. میں یہاں پر ایک ہی بات آپ کے چینلوں سے بولنا چاہتا ہوں کہ گورنمنٹ سے بھی بولنا چاہتا ہوں, 12 مجلس اتحاد المسلمین جو کہ نارسنگھی کے جو گورنمنٹ لائن 2 ایکڑ لائن ہے ہائی اسکول کے پیچھے, ہر ایک ہائیر آفیسروں سے بھی ہم نمائندہی کر رہے ہیں, مگر یہ لائن گراوروں کی ایسی ضرورت ہو گئی ہے کہ رات اور دن وہاں لائن کے اوپر کام کر رہے ہیں. اور اس سے گورنمنٹ کو بھی میں بولنا چاہ رہا ہوں کہ یہ غلط میسیج جا رہا ہے کہ گورنمنٹ لائن کو جو مقام رکن اسمبلی ہے ایسا قبضہ کر کے مس مار کر رہے ہیں. اس کے تعلق سے مجلس اتحاد المسلمین آگے ہم صدر محترم کو رپورٹ دیں گے اور صدر محترم آگے ہمارے کو جو ہدایت دیں گے وہ ہدایت کے اوپر ہم کام کریں گے. شکریہ, خدا حافظ.